الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. آج کی تراویح میں الحمدللہ 16 جز پڑھا گیا، جس میں سورہ کہف کے جو آخری دو رکوع باقی رہ گئے تھے وہ ختم ہوئے، اور سورہ مریم اور سورہ طٰہٰ یہ دو سورتیں مکمل پڑھی گئی. درس کے لیے میں نے سورہ طٰہٰ کی ایک آیت کا انتخاب کیا ہے، جو کہ سورہ طٰہٰ کی آخری رکوع کی آیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اے پیغمبر، آپ اپنے سبھی گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے. وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اور خود آپ بھی نماز کی اس عبادت پہ جم جائیے. لَنَسْأَلُكَ رِزْقًا، ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے ہیں، نَحْنُ نَرْزُقُكَ، بلکہ ہم آپ کو روزی دیں گے. وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى، اور انجام کار ہمیشہ متقیوں کے حق میں ہوا کرتا ہے. اس آیت میں دیکھیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر اللہ تعالیٰ نے نماز کے سلسلے میں ایک اہم تعلیم دی ہے، اور دراصل مخاطب ساری امت ہے. اللہ نے کہا کہ اے پیغمبر، آپ بھی نماز کی اس عبادت پہ جم جائیے، اور اپنے سارے گھر والوں سے نماز کی پابندی کروائیے. اگر سارے گھر والے نماز کی پابندی کریں گے تو کیا ہوگا؟ اللہ نے کہا، نحن نرزقک، ہم آپ کو روزی دیں گے. یہ بڑی بات ہے. دیکھیے، روزی کا مسئلہ ہر انسان کی زندگی کا مسئلہ ہے، اور بہت سارے انسان روزی کے مسئلے میں پریشان رہتے ہیں. روزی میں برکت نہیں، کمائی نہیں، آمدنی نہیں. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ بہت سارے اسباب ہیں. دیکھو، روزی حاصل کرنے کے کچھ تو ظاہری اسباب ہوتے ہیں، اچھی پلاننگ کرنا، اچھی منصوبہ بندی کرنا، گاہک سے اچھی بات کرنا، یہ کچھ ظاہری اسباب. لیکن رزق اور روزی کے کچھ معنوی اسباب بھی ہوتے ہیں. ان معنوی اسباب کو جتنا ہم اپنائیں گے، رزق کے دروازے اس قدر کھلیں گے. اس میں سے ایک نماز بھی ہے کہ جس گھر کے سارے ارکان، سارے فیملی ممبرز نمازی ہوں، اللہ کا وعدہ ہے کہ نحن نرزقک، ایسے گھر والوں کو ہم روزی دیں گے. اب یہاں اس آیت میں جو بات خاص طور پہ کہی جا رہی ہے، جو ہمارے لیے اور آپ کے لیے پیغام ہے، وہ یہ ہے. عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ میں گھر کا سرپرست ہونے کی حیثیت سے میں نماز کا پابند رہتا ہوں، لیکن میرے بچے پابند نہیں ہیں، مجھے اس کی فکر نہیں. میری بیوی نماز نہیں پڑھتی ہے، مجھے اس کی فکر نہیں. یاد رکھیے، قرآن نے کہا والد کی ذمہ داری، شوہر کی ذمہ داری، گھر کے سرپرست کی ذمہ داری ہے. جہاں وہ اپنی نماز کی فکر کرتا ہے، وہیں اپنے ماتحتوں کی نماز کی فکر کرنا، میرے بچے نماز پڑھ رہے ہیں کہ نہیں، میری بیوی نے نماز پڑھی ہے کہ نہیں، میرے بھائی بہنوں نے نماز پڑھی ہے کہ نہیں، یہ فکر کرنا کسی بھی سرپرست کی ذمہ داری ہوتی ہے. آج ہی کی تراویح میں ایک اور آیت گزری، اللہ تعالیٰ نے اپنے جلیل قدر پیغمبر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تعریف کرتے ہوئے کہا، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اسماعیل اِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ. اسماعیل علیہ السلام کی تعریف کرتے ہوئے اللہ نے کہا کہ اسماعیل علیہ السلام کی ایک خوبی یہ تھی، اپنے گھر والوں کو، اپنے بیوی بچوں کو ہمیشہ نماز کی تلقین کرتے تھے.
ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے خانہ کعبہ کو تعمیر کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنی جو مرادیں رکھی، جو دعائیں کی، اس میں سے ایک عظیم دعا یہ تھی، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، پروردگارا مجھے نمازی بنا دے، میرے بچوں کو نمازی بنا دے، میری آنے والی نسلوں کو نمازی بنا دے۔ حضرات، دین اسلام میں نماز کی جو اہمیت ہے، نماز کا جو مقام اور مرتبہ ہے، وہ کسی سے مخفی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بین العبد و بین الکفر ترک الصلاۃ، بندے اور کفر کے درمیان صرف نماز کے چھوڑنے کا فاصلہ ہے، جیسے ہی نماز چھوڑی اور بندہ کفر میں داخل ہو گیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، آپ جب جہاد پہ جاتے تھے، کسی بھی بستی پہ حملہ کرنے سے پہلے، صبح کے وقت عام طور پہ حملہ کرتے تھے آپ، کسی بھی بستی پر حملہ کرنے سے پہلے آواز سنتے تھے کہ بستی سے اذان کی آواز آتی ہے کیا؟ اگر کسی بستی سے فجر کی اذان کی آواز نہیں آتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے کہتے کہ چلو حملہ کرو۔ مطلب کیا ہے؟ یہاں جو ہیں سب کافر ہیں، اذان کی آواز نہیں آئی، اگر وہاں مسلمان رہتے ہوں وہ بھی اس حملے کی زد میں آئیں گے، اور وہ انہوں نے خود وہ ایسی غلطی کی ہے اذان نہ دے کر، نماز نہ قائم کر کے، کہ جس سے ان کی جان جا سکتی ہے۔ اہل علم نے کہا، تارک صلاح جو نماز چھوڑتا ہے، تقریباً اہل علم کے نزدیک اس کی سزا قتل ہے۔ اگر اسلامی کورٹ ہو، اسلامی ملک ہو، اور کوئی ایسا شخص ہو جو نماز نہیں پڑھتا ہے، آپ کو معلوم ہے اگر جج کے پاس فیصلہ جائے گا، قاضی کے پاس فیصلہ جائے گا، قاضی کیا فیصلہ کرے گا؟ قاضی اس سے کہے گا کہ جاؤ نماز پڑھو، اگر تم نے نماز چھوڑی کوئی، اگر کوئی کہتا میں نماز نہیں پڑھوں گا، اسلام میں اس کی سزا سیدھے قتل ہے۔ دیکھو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مال غنیمت تقسیم کر رہے تھے، ایک شخص آیا، آگے کہنے لگا، یا محمد اعدل، اے محمد انصاف کرو، انصاف کرو، یعنی نعوذ باللہ، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جانبداری کا الزام دے رہا تھا کہ آپ انصاف نہیں کر رہے۔ پیارے نبی کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، آپ نے کہا کہ لوگوں، دنیا میں اگر میں انصاف نہ کروں تو پھر تمہیں کہاں اور کس کے پاس انصاف ملے گا؟ وہ شخص جانے لگا، یہ کون تھا جانتے ہیں؟ اسی کی نسل سے آگے چل کے خوارج پیدا ہوئے تھے۔ خوارج ایک بہت گمراہ فرقہ، بدعتی فرقہ، ان کا دادا لگتا تھا یہ۔ دیکھو، اس نے اللہ کے نبی کی شان میں گستاخی کی، اللہ کے نبی کو الزام دیا کہ آپ جانبداری کر رہے ہیں، نتیجے میں اللہ ایسے ہی شخص کی نسلوں سے جو ہے بدعتی فرقے پیدا ہوئے، نبی کے ساتھ گستاخی کا انجام۔ تو وہ جانے لگا تو حضرت خالد بن ولید یا حضرت عمر تھے، انہوں نے کہا، اللہ کے نبی اجازت دیجیے، ابھی اس کی گردن مار دوں گا، قتل کرنے کی اجازت چاہی، اس نے آپ کی شان میں ایسی گستاخی کی، اجازت دیجیے گردن مار دوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا جانتے ہیں؟ نہیں، لا لعلہ یصلی، کہا کہ مت مارو، اس لیے کہ وہ نماز پڑھا کرتا ہے۔ دیکھ رہے ہیں آپ، اس کی نماز نے اس کی جان بچائی، اگر وہ نماز نہ پڑھ رہا ہوتا تو اس وقت اللہ کے نبی اجازت دیتے تھے قتل کرنے کی۔ نماز بہت اہم چیز، شریعت کہتی ہے، بچے، ننھے معصوم بچے جن پہ ابھی شریعت فرض نہیں، دین کے احکامات فرض نہیں، بالغ ہونے کے بعد احکامات فرض ہوتے ہیں، لیکن شریعت کہتی ہے کہ اپنے بچوں کو بچپن ہی سے نماز کی عادت ڈالو، مسجد کو لے جاؤ، مسجد میں وہ بچے ہونے کی حیثیت سے ان سے کچھ غلطیاں ہوں گی، شرارتیں ہوں گی، برداشت کرتے چلو۔ آپ نے کہا، اگر تمہارے بچے 7 سال کے ہو جائیں، مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین، 7 سال کے ہو گئے تو ضروری ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں کو نماز کا حکم دے، حالانکہ ان پہ فرض نہیں ابھی نماز، لیکن کہا کہ حکم دو۔ وَاضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشَرِ سِنِينَ،
और तुम्हारे बच्चे अगर 10 साल के हो जाएं तो नमाज छोड़ने पे मारने की इजाजत है। तुम्हारा बच्चा 10 साल का हो गया नमाज छोड़ रहा है, मार सकते हो तुम। देखिए कितनी बड़ी बात है, 7 साल की उम्र में नमाज फर्ज नहीं होती, 10 साल की उम्र में नमाज फर्ज नहीं होती, लेकिन शरीयत कहती है कि अभी से ट्रेनिंग दो, अभी से तरबियत दो, ताकि कल के रोज जब बालिग हो जाए तो उसके बाद एक नमाज भी उससे ना छूटे। इंसान बीमार होता है, शरीयत ने कहा बीमारी में भी माफ नहीं, नमाज पढ़ना ही है। जब तक होश व हवास बाकी हैं, फिक्रो ख्याल जिंदा है, इंसान का नमाज पढ़ना ही, हां सहूलत देती शरीयत। बीमार हो, खड़े होने की ताकत नहीं, बैठ के पढ़ो, बैठने की भी ताकत नहीं, सोते सोते लेट के पढ़ो, बहरहाल पढ़ना है। और नमाज भी वक्त की पाबंदी के साथ, जमात की पाबंदी के साथ। और इसके लिए इससे बड़ी बात नहीं हो सकती कि हजरत सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन जंगों में रहते थे, जंगें चल रही हैं, काफिरों से लड़ रहे हैं, मैदान जंग में हैं, घोड़े पे सवार हैं, शरीयत कहती थी नमाज का वक्त अगर आ जाए मैदान जंग में भी लड़ते लड़ते तुम्हें नमाज तो पढ़नी है, छोड़ना नहीं है। अल्लाह अल्लाह, हाँ जिहाद में मसरूफ हैं, अल्लाह कह रहा तब भी नमाज माफ नहीं। तुम्हारा घोड़ा जिधर फिरे कोई बात नहीं, तुम्हारा घोड़ा जिधर रुख करे कोई बात नहीं, यहां किबले की शर्त वगैरह सब माफ हो जाती है, लेकिन नमाज तो पढ़ना है। क्या सोचो, अल्लाह के लिए लड़ रहे हैं, अल्लाह की खातिर लड़ रहे हैं। अल्लाह बोल सकता था हां मैदान जंग में हो माफ है नमाज, बोले नहीं नहीं नमाज माफ नहीं। मेरे भाई हम आराम से रह के नमाजें छोड़ते हैं, नऊजुबिल्ला, सेहत के साथ रह के नमाजें छोड़ते हैं, नऊजुबिल्ला, खाली वक्त है हमारे पास नमाजें छोड़ते हैं, नऊजुबिल्ला। हमारी ये गफलत है जिससे तौबा करने की जरूरत है। प्यारे नबी, जिन्होंने ताइफ का जख्म खाया, ताइफ का जख्म खा के भी बद्दुआ ना की, दुश्मन के मार खा के जिस नबी ने बद्दुआ ना की, उस नबी की जबान से बद्दुआ निकल गई उस वक्त जब दुश्मन ने आपको नमाज से मशगूल कर डाला, यहां तक कि सूरज डूब गया, असर की नमाज चली गई, तो आपने कहा शगलूना अनिस सलातिल वुस्ता मला अल्लाहु बुयूतहुम व कुबूरहुम नारा, अल्लाह इन काफिरों की खबरों को आग से भर दे कि इन्होंने असर की नमाज से हमें गाफिल कर डाला, मशगूल कर डाला, सूरज डूब गया आज और हमने अभी असर की नमाज नहीं पढ़ी है। ताइफ का जख्म खा के आपकी जबान से बद्दुआ नहीं निकली, लेकिन जब एक नमाज कजा हो गई तो आपकी जबान से बद्दुआ निकल गई। और याद रहे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कल रोजे कियामत जब हिसाबो किताब की घड़ी आएगी, हिसाबो किताब का मरहल आएगा, प्यारे नबी फरमाते हैं सबसे पहला सवाल और सबसे पहला हिसाब जो होगा जब नामे अमाल का दफ्तर खुलेगा, सबसे पहली बात पर जो होगी वो नमाज के सिलसिले में होगी। आपने फरमाया नमाज अगर दुरुस्त है तो फिर बाकी चीजें दुरुस्त होंगी, और अगर नमाज ही इंसान की दुरुस्त ना हो बाकी हिसाब भी उसके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो हजरात सूरह ताहा की ये आयत वअमुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा प्यारे नबी से खिताब है, मुखातब हम में से हर शख्स है, हर उम्मती है, ऐ पैगंबर आप अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दीजिए और खुद भी नमाज पे जम जाइए। हम आपसे रोजी नहीं मांगते बल्कि हम आपको रोजी देते हैं। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला कहने वाले को, सुनने वालों को जिंदगी में नमाज की कमा कौ पाबंदी करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।